إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ومن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب اعوذ باللہ السميع العليم من الشيطان الرجيم وما ارسلناك الا رحمه للعالمين قل انما يوحى الي انما الهكم اله واحد فهل انتم مسلمون فان تولوا فقل اذنتكم على سواء وان ادري اقريب ام بعيد ما توعدون نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں قرآن کریم میں اللہ رب العزت نے بہت سارے مقامات پر آپ کے اوصاف آپ کے خصال حمیدہ بیان فرمائے ہیں اور قرآن کریم میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر اس قدر ہے کہ بعض علماء نے قرآن کریم کے حوالے سے سیرت النبی کی کتابیں لکھی مصر کے ایک معروف عالم شیخ محمد ابو زہرہ رحمت اللہ علیہ ان کی ایک کتاب ہے سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم قرآن کریم سے جس میں انہوں نے وہ ساری آیات جہاں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا باقاعدہ ذکر آیا اور وہ آیات جن میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مراد ہیں اور وہ آیات جہاں سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اوصاف آپ کی سیرت اور آپ کے خصال حمیدہ کا اشارہ بھی ملتا ہے تو موٹی دو جلدوں کی کتاب سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم قرآن کریم کے حوالہ سے گویا قرآن کریم میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر گرامی بہت ہی زیادہ آیا کہیں نام لے کے کہیں کوئی وصف بیان کر کے کہیں اشارہ کر کے کہیں کنایوں کے ساتھ قرآن کریم نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت سے بھرا ہوا تھا اور ابھی میں نے جو سورۃ الانبیاء کی آیت 107, 108 اور 109 آپ کے سامنے پڑھی ہے ان میں سے پہلی آیت میں آپ نے دیکھا وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین سیدھا سیدھا خطاب ہی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے اللہ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے مخاطب ہو کر فرمایا ہے کہ اے میرے نبی ہم نے تو آپ کو تمام جہانوں کے لیے رحمت بنا کے بھیجا کسی دوسرے کا حوالہ نہیں کوئی اشارہ نہیں کوئی کنایا نہیں جو وحی کے پہلے مخاطب ہیں وما ارسلناک اے میرے نبی تمہیں ہم نے سارے جہانوں کے لیے رحمت بنا کے بھیجا اور رحمت آپ تھے انسانوں کے لیے انسانوں میں سے مسلمانوں کے لیے کافروں کے لیے آپ رحمت تھے مسلمانوں کے لیے کافروں کے لیے منافقوں کے لیے منافقوں کے لیے آپ رحمت تھے اس کا اندازہ آپ عبداللہ بن ابی بن سلول جو رئیس المنافقین ہے اس کے جنازے سے لگا سکتے ہیں حضرت عمر فاروق کہتے ہیں یا رسول اللہ یہ منافق ہے اس کے بیٹے کے کہنے پر آپ اس کا جنازہ پڑھا رہے ہیں
فرمایا عمر مجھے اللہ نے منع نہیں کیا، مجھے اللہ نے منع نہیں کیا، اور بیٹا صحابی ہے، میرا ساتھی ہے، اور بالآخر اللہ رب العزت نے فرما دیا کہ اے میرے نبی، اگر ایسے مشرک کا، ایسے منافق کا جنازہ پڑھو گے ایک مرتبہ تو کیا، کبھی 70 مرتبہ بھی پڑھو گے تو میں معاف نہیں کروں گا۔ لیکن یہ بات کب آئی؟ جب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جنازے کے لیے مکمل تیاریاں کر سکے، اتنی رحمت کہ اپنے کے لیے رحمت، پرائے کے لیے رحمت، مسلمان کے لیے رحمت، کافر کے لیے رحمت، انسان کے لیے رحمت، حیوان کے لیے رحمت، کتنے ایسے واقعات ہیں جن سے پتہ چلتا ہے کہ آپ مہمانوں کے لیے، جانوروں کے لیے، پرندوں کے لیے، چرندوں کے لیے، سب کے لیے رحمت ہیں۔ ان سارے واقعات کو ذکر کرنا یہاں مراد نہیں۔ رحمت سے ایک اور صفت پوچھتی ہے جس کا نام ہے وفا، اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے لوگوں کے لیے کتنے وفادار تھے اس بات کا اندازہ کرنا ہو تو صحابہ اکرام کے ساتھ آپ کے جو تعلقات تھے ان پہ تھوڑی سی نظر ڈال کے دیکھیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ سے اس حد تک وفا کی، اور وفا کیوں نہ کرتے؟ صحابہ وہ تھے جنہوں نے اپنی جان، اپنا مال، اپنی اولاد، اپنے رشتہ دار، اپنی جائیدادیں، ہر چیز نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اشارہ ابو پر قربان کر دی۔ وفا کرنا بنتا تھا، اور واقعتاً نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے وفا کی، بہت ساری نشانیاں قائم کر دی جو قیامت تک موجود رہیں گی۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ ایک وفا کا مظہر دیکھیں اس واقعہ میں۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ معروف ہے کہ پہلے مسلمان، مردوں میں سے، بالغوں میں سے، بڑے لوگوں میں سے پہلے مسلمان مرد حضرت ابو بکر صدیق، اور پہلی مسلمان عورت ام المؤمنین حضرت خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ عنہ، لڑکوں میں سے، نوجوانوں میں سے پہلے مسلمان حضرت علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ، اور غلاموں میں سے حضرت زید بن حارثہ، غلاموں میں سے زید بن حارثہ جو زید بن محمد کے نام سے مشہور ہے۔ ابو بکر رضی اللہ عنہ پہلے مسلمان ہیں لیکن اپنے گھر میں پوری طرح اسلام داخل نہیں کر سکے، اپنے والد کو مسلمان ابھی تک نہیں کر سکتے، اور کئی سال گزر گئے والد مسلمان نہیں ہو رہے۔ بالآخر اللہ رب العزت نے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کی عزت افزائی کی، اللہ نے باپ کو بھی اسلام لانے کی توفیق بخشی۔ ابو قحافہ رضی اللہ تعالی عنہ جو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کے والد ہیں، مسلمان ہوئے، مسلمان ہونے کا ارادہ کیا، خواہش ظاہر کی، اپنے بیٹے سے کہا کہ مجھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس لے جائیں، اور عمر کیا ہے، سارے بال، سر کے، داڑھی کے، مونچھوں کے، بہوں کے، سارے بال سفید، اور اس عمر میں صحت ظاہر ہے کہ جوانی بیت گئی، بڑھاپا آ گیا، کمزوری چھا گئی، چلنے کے لائق نہیں رہے۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے دیکھا کہ میرے والد مسلمان ہو رہے ہیں، خوشی خوشی اپنے والد کو اپنے کندھے پہ اٹھایا اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں لے کر حاضر ہو گیا۔ ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کو آتے دیکھا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم اٹھے، اپنے ساتھی کو لا کے اپنے پاس بٹھایا اور کہا ابو بکر تم اپنے والد کو اٹھا کے لائے ہو، اپنے والد کو تکلیف دی ہے، خود تکلیف اٹھائی ہے، مجھے
مجھے حکم دیا ہوتا، مجھے کہا ہوتا، میں ان کے ساتھ پک جا کے پہنچا. میں تمہارے گھر میں ان کے پاس جا کر ان کا اسلام قبول کرتا. آپ اندازہ کریں یہ عزت افزائی جہاں ابو قحافہ کی ہے، اس سے زیادہ وفا ابو بکر صدیق کے ساتھ. کیونکہ ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ پہلے مسلمان، ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر جان قربان کرنے کے لیے ہر وقت تیار. جان و مال، عزیز و اقارب، کسی کی پرواہ نہیں، سب کے لیے قربانی دینے کے لیے ہر وقت تیار رہنے والے. فرمایا ابو بکر مجھے کہا ہوتا میں ان کے پاس آ جاتا، ان کو کیوں لے کے آئے. اور یہ معاملہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے صرف اپنے ان صحابہ سے ہی جاری نہیں رکھا، بلکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمارے لیے، آپ کے لیے، قیامت تک آنے والے مسلمانوں کے لیے وفا کا اس انداز سے اظہار کیا ہے کہ صحابہ کرام بھی رشک کرتے رہے. مسند امام احمد میں حدیث ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، اپنے صحابہ سے خاطب ہو کر فرماتے ہیں، کہتے ہیں وددتو انی لقیتو اخوانی، میرا جی چاہتا تھا کہ میں اپنے بھائیوں سے ملوں، لیکن میں ان سے مل نہیں پاؤں. صحابہ کرام کہتے ہیں یا رسول اللہ ہم آپ کے بھائی ہیں. فرمایا وددتو، میں چاہتا تھا کہ میں اپنے بھائیوں سے ملوں. صحابہ کہتے ہیں یا رسول اللہ ہم آپ کے بھائی ہیں. او الیسا نحن اخوانک، ہم آپ کے بھائی نہیں ہیں؟ تو فرمایا بلا، کیوں نہیں، تم میرے بھائی ہو. لیکن سال فرمایا انتم اصحابی، تم میرے ساتھی ہو، میرے صحابی ہو. لیکن میرے بھائی کون ہیں؟ ولكن اخواني الذين امنوا بي ولم يروني، میرے بھائی وہ ہیں جو مجھ پر ایمان لائے، انہوں نے مجھے دیکھا بھی نہیں. تم میرے ساتھی ہو، مجھے دیکھتے ہو، میرے ساتھ اٹھتے بیٹھتے ہو، کھاتے پیتے ہو، اور تمہارے سامنے مجھ پر وہی نازل ہو رہے ہیں. تمہارا مجھ پر ایمان لانا آسان ہے، میرے بھائی وہ ہیں جنہوں نے مجھے دیکھا تک نہیں لیکن مجھ پر ایمان رکھتے ہیں. وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں موجود ہیں یا قیامت تک آنے والے ہیں؟ فرمایا کہ میرے بھائی تو وہ ہیں جنہوں نے مجھے دیکھا نہیں لیکن ایمان رکھتے ہیں. ایمان اگر مسلمان لے آئے تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کیا فرما رہے ہیں، وہ کون ہے؟ بھائی. آج کا مسلمان کبھی کبھی بعض لیڈروں کی باتیں سن کر تو بڑا ہی تعجب ہوتا ہے، اور صرف لیڈر ہی نہیں، ہمارے عام لوگ بھی کہتے بنیں گے، ہندو برادری، عیسائی برادری، ہماری سکھ برادری، یہ الفاظ سنتے ہیں یا نہیں؟ لیڈر تو خاص طور پر، وہ مسلمان ہو، داڑھی والا بھی کیوں نہ ہو، برادری ضرور کہے. جبکہ قرآن کریم نے فرمایا انما المؤمنون اخوة، اگر بھائی بھائی کوئی برادری ہے تو صرف مومنوں کی. مومن مسلمان کے علاوہ مومن مسلمان کا کوئی بھائی نہیں، وہ ہندو ہو، سکھ ہو، عیسائی ہو، وہ بدھسٹ ہو، یا چاہے کوئی بھی، ہمارے فوراً برادری بنا کے بیٹھ جاتے ہیں. مانا کیا ہے؟ یعنی ہمارے ہندو بھائی، ہمارے سکھ بھائی. انما المؤمنون اخوة، یہ قرآن کا اعلان ہے کہ مومن ہی صرف آپس میں بھائی بھائی. اور مومنوں کو اپنا بھائی کس نے بنایا؟ رحمت للعالمین. نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں کہ میرے بھائی تو وہ ہیں، الذین آمنوا بی ولم یرونی، جو مجھ پر ایمان لائے لیکن انہوں نے مجھے دیکھا تک. گویا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایمان لانے والوں کے ساتھ وفا کی یہ انتہا کر دی کہ انہیں اپنا بھائی قرار دے دیا.
یہاں پاک و ہند میں آج کل ایک تو یہ برادری ہر کسی کو بھائی بنانے والے ہیں, اور ایک وہ ہیں کہ جنہوں نے بھائی کہا ان کو بھائی کہنے پر گستاخ کہتے ہیں. یہ پارٹی ہے یا نہیں؟ بڑی پارٹی ہمارے پاک و ہند کی وہی ہے کہ اگر کہیں کہ نبی ہمارے بھائی ہیں یا ہم نبی کے بھائی ہیں تو کہیں گے یہ گستاخ رسول. اور نبی کہہ رہے ہیں کہ جو لوگ مجھے دیکھے بغیر ایمان لائے وہ میرے بھائی ہیں. اب کیا کریں گے, اس کی مانیں گے یا آپ کی مانیں گے؟ آج کے اس مسلمان کی مانی جائے گی یا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی مانی جائے گی جنہوں نے ہر ایمان والے کو اپنے بھائی, اور خاص طور وہ ایمان والے جو صحابی نہیں. میں تم تو میرے صحابی ہو, تم تو میرے ساتھی ہو, تم تو مجھے دیکھتے ہو. میرے بھائی تو وہ ہیں جو بعد میں آنے والے ہیں. اسی طرح مسند امام احمد میں اور مستدرک امام حاکم میں ایک حدیث ہے, حضرت ابو جمعہ رضی اللہ عنہ راوی ہیں. جمعہ کا نام آج کل بھی یہاں سعودیہ میں تو بہت کم ہے لیکن خلیج میں بہت ہے. جمعہ نام موجود ہے, سبت نام موجود ہے, خمیس نام موجود ہے. میرا خیال ہے کہ نہیں ہے تو پیر نہیں ہے جو ہمارے یہاں بہت. پیر ہمارے یہاں بہت ہے, یہاں کسی کا نام نہیں ملے گا پیر یا یوم الاثنین, کوئی نہیں ملے گا. جمعہ بہت. اور ہمارے یہاں حاجی نام رکھتے ہیں, جہاں حج ہوتا ہے یہاں کسی کا نام حاجی نہیں ملے گا, ہے یا نہیں؟ جہاں حج ہوتا ہے, جہاں بیت اللہ ہے وہاں کوئی حاجی نہیں. اور باہر سے آ کے ایک مرتبہ حاجی کیا کر لیا, حاجی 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 ہو. ابو جمعہ رضی اللہ عنہ راوی ہیں, کہتے ہیں کہ صحابہ کرام کی مجلس لگی ہوئی تھی, حضرت ابو عبیدہ بن الجراح رضی اللہ عنہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے وہ عظیم صحابی, وہ پیارے صحابی جن کے بارے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا امین و هذه الامه, امین و هذه الامه ابو عبیدہ بن الجراح, اس میری امت کے امین. امین آپ اندازہ کریں, میری امت کے امین, میرے نہیں, میرے بیت المال کے نہیں. فرمایا امین و هذه الامه, اس پوری امت کے امین ابو عبیدہ بن الجراح. بہت ہی بڑا مقام نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابی کو عطا فرمایا, امین و هذه الامه, امین امت. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بیٹھے ہیں دیگر صحابہ بھی ہیں, کہتے ہیں یا رسول اللہ ہم آپ پر ایمان لائے, آپ کے ساتھ ہم نے جہاد کیا, کون پر ہم سے بہتر ہے؟ پوچھا کہ ہم نے آپ کے ساتھ جہاد کیا, آپ پر ایمان لائے, هل احد خیر منا, کیا ہم سے بہتر کوئی ہے؟ سوال کرنے کا انداز دیکھیں کتنا پیارا ہے, کہ ہم ایمان بھی لائے ہیں, آپ کے ساتھ تلوار لے کے اپنی جان قربان کرنے کے لیے ہر وقت میدان میں اترے رہتے ہیں, کیا ہم سے بہتر کوئی ہے؟ تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں ہاں, نام آپ سے بہتر بھی کچھ لوگ ہیں, قوم یکونون من بعدکم, وہ تمہارے بعد آئیں گے, وہ صحابہ نہیں, وہ بعد میں آئیں گے, یؤمنون بی ولم یرونی, مجھ پر ایمان لائیں گے حالانکہ انہوں نے مجھے دیکھا نہیں ہوگا. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہ تم سے بھی بہتر ہے. اب اگر ہم یہ کہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر ان دیکھ کے ایمان لانے والا صحابہ سے افضل ہے تو یہ ہو نہیں سکتا, صحابی کے مقام کو کوئی پہنچ نہیں سکتا. لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اپنے مسلمان بھائیوں پر قیامت تک آنے والوں کے لیے وفا دیکھیں کہ اپنے صحابہ کو بھی کہہ رہے ہیں کہ تم سے بہتر لوگ وہ ہوں گے. اور بہتری کا پہلو کیا ہے؟ پہلو وہی کہ
تم مجھے دیکھتے ہو، میرا اخلاق دیکھا، میرا کردار دیکھا، تم نے مجھے بچپن سے لے کر جوان ہوتے دیکھا، وہی اترتے دیکھی، ایمان لائے تمہارے لیے آسان ہے۔ وہ آئیں گے جنہوں نے مجھے دیکھا نہیں، مجھے جانتے نہیں، لیکن میری نبوت پر ایمان لائیں گے، اس پہلو سے وہ تم سے بہتر ہیں۔ اسی طرح ایک اور حدیث ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس صحابہ کرام بیٹھے ہوئے ہیں، اور آپ کی عادت مبارکہ تھی، عموماً آپ پوچھا کرتے تھے۔ پہلے میں ایک ذکر کر رہا تھا، آپ نے لوگوں کو سمجھانے کا ایک بہترین انداز یہ اختیار فرمایا کہ آپ پوچھتے کہ مجھے بتاؤ۔ ایک دن سوال کیا، مجھے بتاؤ کہ کوئی ایسا درخت ہے جس کے پتے نہیں جھڑتے؟ صحابہ کرام سے کوئی پروگرام شروع کر لیتے، بتاؤ تم میں کون اتنے ذہن کا، اتنا ذہین ہے جسے یہ علم ہو، بتاؤ تو صحیح وہ کون سا درخت ہے جس کے پتے نہیں گرتے۔ صحابہ کے دلوں میں شوق پیدا کرنے کے لیے آپ نے یہ انداز، بہت ساری حدیث میں اخبرونی، بتاؤ تو صحیح، صحابہ کرام میں سے کسی کے ذہن میں نہیں آیا۔ بالآخر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا کہ وہ پتا، وہ درخت کھجور ہے، کھجور کا پتا نہیں گرتا۔ یہ تو ہم یہاں دیکھتے رہتے ہیں نا، کھجور کا پتا، ہر درخت کا پتا گرتا ہے، کھجور کا پتا نہیں گرتا۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما حضرت عمر فاروق کے بیٹے کہتے ہیں بعد میں، ابا جان جس وقت نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ سوال پوچھا تھا تو میں نے یہ سوال، میرے دل میں آ گیا تھا، میں دیکھ رہا تھا کہ بڑے بڑے رؤساء قریش بیٹھے ہوئے ہیں، ابو بکر صدیق ہیں، میرے ابا ہیں، فلاں ہیں، فلاں ہیں، ان میں سے کوئی نہیں بول رہا تو میں کیوں بولوں؟ حضرت عمر نے فرمایا بیٹا کبھی اس وقت بول پڑتے، یہ بات کہہ دیتے تو میرے لیے بہت بڑے فخر کا باعث بنتا۔ سارے صحابہ میں سے کوئی جواب نہ دے پایا ہوتا، تم جواب دے دیتے اور میرے بیٹے ہو، میرے لیے بڑا باعث فخر ہو جاتا، کہا کہ میری ہمت نہیں ہوئی کہ اتنے بڑے بڑے لوگوں میں میں آگے بڑھ بڑھ کے بولوں۔ آپ ارشاد مانتے ہیں اخبرونی، مجھے بتاؤ، بے اعظم الخلق عند اللہ منزلتا یوم القیامہ، قیامت کے دن منزلت کے اعتبار سے، عزت کے اعتبار سے، مقام کے اعتبار سے سب سے بڑا کون ہوگا؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا قرب حاصل کرنے والے کون ہوں گے؟ اللہ کا مقرب کون ہوگا؟ صحابہ کہتے ہیں کہ یا رسول اللہ فرشتے ہوں گے، تو آپ نے فرمایا کہ فرشتے تو اللہ کی وہ مخلوق ہیں جو کسی بھی کام میں نافرمانی نہیں کرتے، اللہ نے جو حکم دے دیا سر منہ انحراف نہیں، بال برابر ان میں نافرمانی کا مادہ نہیں۔ وہ تو اللہ کا قرب حاصل کریں گے، اللہ کے برگزیدہ ہیں، اور کوئی بتاؤ؟ صحابہ کہتے ہیں انبیاء کرام، اگر فرشتے نہیں تو پھر انبیاء کرام ہوں گے، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم ول وحیو ینزل بینہم، انبیاء کرام بڑے کیوں نہ ہوں گے، انبیاء کرام کا مرتبہ کیوں نہ ہوگا، والوحیو ینزل علیہم، ان پر تو اللہ کی وحی نازل ہوگی، اللہ کے ساتھ ان کا تو تعلق پہلے سے بہت بڑا ہے، آخر کون ہے جو فرشتے بھی نہ ہوں گے، انبیاء بھی نہ ہوں گے تو وہ کون ہے؟ تو صحابہ کہتے ہیں فاخبرنا یا رسول اللہ، یا رسول اللہ دو کے تو ہم نے نام لیے، آپ نے دونوں ریجیکٹ کر دیے ہیں، بتائیے کہ جواب صحیح کیا ہے؟ تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم، قوم یاتون بعدکم، تمہارے بعد ایک قوم آنے والی ہے، یومنون بی ولم یرونی، مجھ پر ایمان لائیں گے حالانکہ انہوں نے مجھے دیکھا ہوا نہیں ہوگا، ویجدون الورق المعلق اے القرآن الکریم ویؤمنون به، قرآن کریم کو وہ اپنے سامنے پائیں گے، اس کو اللہ کی کتاب مانیں گے، اس پر ایمان لے آئیں گے،
حالانکہ یہ ان کے سامنے نازل نہیں ہوا، ان کے سامنے قرآن نازل نہیں ہوا ہوگا، انہیں ملے گا وہ اس پر ایمان لے آئیں گے کہ واقعی یہ اللہ رب العزت کی کتاب ہے، اللہ کا کلام ہے۔ اولئک اعظم الخلق منزلہ واولئک اعظم الخلق ایمانا عند اللہ یوم القیامہ، قیامت کے دن اللہ کے یہاں اعظم ایمان والے یہ لوگ۔ صحابہ کے ایمان کو تو ہم پہنچ نہیں سکتے، لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمارے لیے کتنی بڑی گواہی دے دی کہ ان دیکھے مجھ پر ایمان لائیں گے، ان دیکھے اللہ کے کلام کو کلام مان لیں گے، قیامت کے دن ان کا بہت بڑا مقام۔ اسی طرح صحیح بخاری اور صحیح مسلم میں احادیث ہیں کہ وہ کون سا مسلمان ہے، ایک تو یہ مطلق عناب نے گواہی دے دی کہ بعد میں آنے والے نہ صحابی ہیں، نہ نبی کو دیکھا، نہ وہی نازل ہوتے دیکھی، لیکن اللہ کے یہاں ان کی بہت عزت ہوگی کیونکہ وہ ان دیکھے ہی ایمان لے آئے۔ اور ایک وہ لوگ جن کے بارے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہ بہت ہی اعلیٰ ایمان والے اور بڑے ہی بہترین اسلام والے ہیں، وہ کون ہیں؟ فرمایا وہ لوگ صحیح بخاری اور صحیح مسلم میں حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ عنہ سے مروی ہے، کہتے ہیں قلتو یا رسول اللہ ای الاسلام افضل، بہترین اسلام کیا ہے؟ ہر آدمی مسلمان ہونے کا دعویٰ تو کر رہا ہے، لیکن بہترین مسلمان کون ہے اور بہترین اسلام کیا ہے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من سلم المسلمون من لسانه ویده، بہترین اسلام اس کا اور بہترین مسلمان وہ ہے کہ جس کی زبان سے اور اس کے ہاتھ سے دوسرے مسلمان محفوظ رہے۔ بہترین مسلمان ہونے کا، بہترین مومن ہونے کا نسخہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے چھوٹا سا بتا دیا، اپنی زبان پر کنٹرول کر لو، اپنے ہاتھ پہ کنٹرول کر لو، بہترین مسلمان ہو جاؤ۔ نسخہ بہت آسان ہے یا نہیں؟ لیکن کڑوا، ڈاکٹر صاحب کہتے ہیں بہت سخت ہے، اپنی زبان میں کہتے تو کہتے کہ کڑوا، دوائی تو بہت اچھی ہے لیکن کڑوی بہت ہے۔ اس کڑوی دوائی کو اگر نگل لے کوئی تو یقیناً بہت فائدہ مند ہے۔ حکیم الامت، پوری امت کے سب سے بڑے ڈاکٹر، پوری امت کے سب سے بڑے ناصح اور پوری امت کے سب سے بڑے مہربان رحمت للعالمین، وہ کہہ رہے ہیں بہترین اسلام اس کا، بہترین مسلمان وہ، من سالم المسلمون من لسانه ویده، جس کی زبان سے، جس کے ہاتھ سے دوسرے مسلمان محفوظ ہیں۔ اور ہماری زبان سے نہ اپنے محفوظ ہیں، نہ پرائے محفوظ ہیں، نہ رشتہ دار محفوظ ہیں، اور نہ غیر رشتہ دار، بلکہ ہماری زبان چلتی ہے تو کاٹتی پیٹتی چلی جاتی ہے، جدھر منہ آ گیا، جدھر توجہ آ گئی، ہم زبان کھولے انہی کی غیبتیں، چغلیاں، گالی گلوچ، اور نہ ہمارے ہاتھ سے کوئی محفوظ ہوتا ہے، چوری چکاری سے، مار پیٹ سے، یہ وہ سے، جہاں جہاں جیسا جیسا ہمارے بس چلتا ہے ہم اپنی کارگزاری کرتے چلے جاتے ہیں۔ فرمایا بہترین ایمان، بہترین مسلمان اور بہترین اسلام اس کا ہے جس کے ہاتھ سے دوسرے مسلمان محفوظ رہے، اور اگر اپنے ہاتھ سے کسی دوسرے کو محفوظ نہیں رکھتا تو سمجھے کہ وہ ہاتھ سے، زبان سے محفوظ نہیں رکھتا تو وہ بہترین مسلمان نہیں۔ نام کا مسلمان ہے وہ تو ظاہر ہے کہ ہم نام ہی اپنا جب والدین رکھ دیتے ہیں، عبداللہ ہے، عبدالرحمن ہے، تو ہم سب مسلمان تو ہم ہیں، لیکن صحیح مسلمان اپنی زبان اور اپنے ہاتھ پر کنٹرول رکھنے والا۔ اور ایک دن نبی اکرم، صحیح بخاری میں حدیث موجود ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے تین مرتبہ فرمایا واللہ لا یومن، واللہ لا یومن، واللہ لا یومن، مجھے اللہ کی قسم ہے وہ مومن نہیں ہے، مجھے اللہ کی قسم ہے وہ مومن نہیں، مجھے اللہ کی قسم ہے۔ نبی
نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم قسم اٹھائے بغیر بھی کچھ کہیں تو وہ 100% صدق اور یقینی بات ہے کہ سچ ہے، لیکن اس کے باوجود آپ قسم اٹھا رہے ہیں 3 مرتبہ، اور قسم تو اللہ رب العزت نے قرآن کریم میں بھی اٹھائی، قسمیں کھائی ہیں یا نہیں؟ ایک دو نہیں، بہت ساری چیزوں کی قسمیں کھائی. قسمیں کھا کر جب کوئی بات کہی جائے تو اس کا معنی ہوا کہ وہ بہت پکی. اللہ رب العزت کو تو قسم کھانے کی کوئی ضرورت ہی نہیں تھی، لیکن قسمیں کھائیں. تین والتین والزیتون وطور سینین وہذا البلد الامین والشمس والقمر، کتنی قسمیں. فلا وربک، اے میرے نبی تیرے رب کی قسم، کہیں کوئی قسم. اللہ رب العزت نے قسمیں کھا کھا کہ کہیں ہم نے پھر بھی نہیں مانا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے 3 قسمیں بیک وقت کھائیں. واللہ لا یومن، اللہ کی قسم ہے وہ ایماندار نہیں ہو سکتا. جب 3 مرتبہ قسم کھائی تو صحابہ کرام کہتے ہیں یا رسول اللہ، من یا رسول اللہ، اے اللہ کے رسول وہ کون ہے جس کے بارے میں آپ 3 قسمیں کھا کے کہہ رہے ہیں کہ وہ ایماندار نہیں ہوتا تھا، وہ کون؟ تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں الذی لا یامن جارہ بوائقہ، الذی لا یامن جارہ بوائقہ، وہ ایماندار نہیں ہو سکتا، وہ مومن نہیں ہو سکتا، وہ مومن نہیں ہو سکتا جس کا پڑوسی اس کے شر سے محفوظ نہ ہو، جس کا پڑوسی اس کے شر سے محفوظ نہ ہو. یہاں اس ماحول میں سعودی عرب میں آپ کے یہاں آداب دیکھتے ہیں، پڑوسیوں کو ستانا کچھ ناممکن ہے. اگر کہیں نا کہ بظاہر آپ پڑوسی کو ستائیں گے، ناممکن ہے. یہاں قانون کا راج ہے، ذرا کسی کو آپ تکلیف پہنچائیں اگلے دن آپ کو کھڑے کر لیا جائے گا کہ ادھر آؤ، یہ کام کیوں ہو. لیکن ہمارے ملکوں میں جہاں قانون نام کی چیز کوئی نہیں ہے، وہاں جتنا ہو سکتا ہے اپنے پڑوسیوں کو اذیتیں پہنچائی جاتی ہیں، اور اذیتیں پہنچانے کی عجیب و غریب شکل. پڑوسیوں کے گھر میں آدمی بیمار ہے، یہاں تو ماحول بھی کچھ ایسا ہے کہ دوسرے گھر کی آواز ہی عموماً نہیں آ پاتی، اپنے اپنے فلیٹ میں بند ہیں، اپنے اپنے گھر ہیں، وہاں گھر سے گھر ملا ہوا ہے، چھوٹی چھوٹی درمیان میں دیواریں ہیں، کسی نے بڑی اچھی دیوار کر لی تو اس آدمی کے سر سے اونچی کر لی، چلتے پھرتے نظر نہ آئے، پردہ ہو جائے، پورا پورا گاؤں، پورا پورا علاقہ دیکھ لیں گے کہ باقی سارا اسی طرح کھلا ہے. ایک گھر میں اگر زور سے آپ گانا بجانا شروع کر دیں تو وہ 10-20 گھر سن سکتے ہیں یا نہیں؟ اور کچھ مشٹنڈے ایسے ہیں، ریڈیو کھولا، ٹیپ لگائی، زور سے گانا چھوڑا ہوا ہے، پاس مریض پڑا ہے، پاس کوئی قرآن پڑھ رہا ہے، کوئی نماز پڑھ رہا ہے، کسی کی پرواہ نہیں. اس کے ہاتھ سے اس کا پڑوسی محفوظ ہے؟ اس کے شر سے پڑوسی کو ذرا بھی امن ہے؟ اسے کسی بیمار کی پرواہ نہیں، اسے کسی کی نماز کی پرواہ نہیں، اسے کسی کی تلاوت کی پرواہ نہیں، اسے اپنی من کی مستی کی پرواہ ہے کہ میں جو کر رہا ہوں میں ٹھیک کر رہا ہوں. اور ہمارے ماحول میں وہاں ایسی بہت ساری مثالیں ملیں گی کہ پڑوسیوں کو اذیت کیسے پہنچایا جائے. جھاڑو پھیرا اور باہر پھینک دیا، اور باہر پھینکیں گے تو وہ جھاڑو کو تھوڑا ایک سائڈ میں کریں گے، کیونکہ میں نکلنا ہے تو میرا راستہ صاف، اور راستے والا ساتھ والے گھر کا راستہ خراب ہوتا ہے تو ہوتا رہتا. بہت ساری اذیتیں پہنچانے کی شکلیں ہمارے یہاں موجود ہیں، لیکن نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے 3 مرتبہ قسم کھا کے فرمایا کہ یہ مومن نہیں ہو سکتا. بہترین مومن ہیں آپ، بہترین مقام و منزلت ہے آپ کی اللہ کے نبی کے قریب، لیکن اگر آپ پڑوسی کو اپنے شر سے محفوظ رکھیں گے، آپ کے ہاتھ سے، آپ کی زبان سے پڑوسی محفوظ رہیں گے،
قرآن کریم کو ان دیکھے مانیں گے ایمان رکھیں گے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان رکھیں گے. ہمیں اگر یہ کہا جائے کہ تم یہ کون ہو جو یہ کہہ رہے ہو کہ قرآن پر ایمان اور نبی پر ایمان ہے یا نہیں ہمارا ایمان, لیکن جس طرح ایمان ہونا چاہیے اسی طرح ایمان ہے. قرآن کو ہم نے قرآن مان لیا لیکن قرآن کے اندر ہے جاننے کی کوشش تک نہیں, یہ ایمان ہے ہمارا. نبی کو نبی مان لیا لیکن نبی ہمیں کیا تعلیم دے رہے ہیں وہ بھی ہم مانتے ہیں, پرواہ بھی نہیں. ہماری پھوپھی ناراض نہیں ہونی چاہیے, ہمارے چچا ناراض نہیں ہونے چاہیے, ہماری خالہ ناراض نہیں ہونی چاہیے, تایا ناراض نہیں ہونی چاہیے. اللہ رسول ناراض ہوتے ہیں ادھر, ہمارے یہاں یہ ہے یا نہیں؟ اور نہیں تو شادی بیاہ کے ماحول میں دیکھ لے, بڑے بڑے ہار کے بیٹھ جاتے ہیں, کہتے ہیں کتنے سارے رشتے دار چھوٹ جاتے ہیں. اب نبی چھوڑتا ہے چھوٹتا رہے, حتیٰ کہ رب کو چھوڑنا پڑتا ہے چھوڑتے رہیں گے لیکن رشتے داروں کو نہیں چھوڑتے. آپ کے سامنے اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا بہترین نمونہ موجود ہے. 40 سال تک جس قوم نے اپنی آنکھوں پہ بٹھائے رکھا, آنکھوں کا تارا بنا کے رکھا, سعد کو امین کے لقب دیے, یتیم پیدا ہوئے, فقیر تھے, محتاج تھے, نادار تھے, کوئی دولت نہیں تھی, بکریاں چرا کے بھی گزارا کیا, لیکن عزت بڑی پائی. اور آپ نے جب توحید کا اعلان کیا تو لوگوں نے برا بلا کہنا شروع کیا. چچا نے مشورہ دیا کہ بھتیجے میں کمزور ہو گیا ہوں, بوڑھا ہو گیا ہوں, چھوڑ دو. تو آپ نے چھوڑ دیا. اگر صرف اپنے رشتے داروں کو رکھنا ہوتا سارے رشتے دار چھوڑ دیے, لیکن توحید کا اعلان نہیں چھوڑا. ہمارے یہاں شادی میں صرف ایک طرف سے آرڈر آ گیا یا فرمائش آ گئی کہ ہماری شادی میں بینڈ ضرور ہونا چاہیے, سارے قرآن و سنت کو پیچھے رکھ کے بینڈ آ جائے گا اور بجے گا. اور یقین مانے کبھی کبھی بڑے اچھے اچھے سمجھدار لوگوں سے یہ بات سن کے تعجب ہوتا ہے, کہتے ہیں کیا کرتے, بس سارے لوگ باجتے تھے, کہا کہ چلے ایک دن ایسا بھی کرتے. اگر اسی کا نام ایمان ہے اللہ کے نبی پر ایمان لانا تو یہ ایمان نہیں. اور اگر اسی کا نام ہے کہ ہم قرآن پر بھی ایمان رکھتے ہیں, ان دیکھے ہم نے تو اسے کبھی پڑھنے کی کوشش ہی نہیں کی. بڑی بات ہے رمضان آ رہا ہے, میرا قرآن اتر آئے گا نیچے, ورنہ سال بھر قرآن اونچا پڑا رہتا ہے, ہم نے کبھی پڑھا ہی. اس کتاب میں اللہ نے ہمیں کیا پیغام دیا ہے, ہم نے اللہ کے پیغام کو پڑھنے کی کبھی کوشش؟ میرے بھائی یہ ایمان نہیں. ایمان تب ہوگا جب اس قرآن کو پڑھیں گے, اس کو سمجھیں گے اور اس کے تقاضوں کو مطالبوں کو پورا کریں گے, اس پر عمل کریں. اللہ رب العزت مجھے اور آپ سب لوگوں کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لانے, آپ کی لائی و شریعت کو اپنانے, قرآن کریم پر ایمان لانے, اسے پڑھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق. ڈاکٹر صاحب کہہ رہے ہیں کہ لوگ گھروں میں تو پڑوسیوں کو تکلیف دینا دور کی بات ہے, مسجد کے اندر آئے ہوئے بھی اپنے پڑوسیوں کو تکلیف دینے سے باز نہیں جاتے, اور اس کی کئی مثالیں موجود ہیں ملتی ہیں. اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے پڑوسیوں کو اپنے شر سے محفوظ رکھنے کی